عمران خان ایک بے خوف اور دلیر شخص. ایف آئی آر میں مدعی من او ان جو لکھانا چاہتا ہے وہ لکھا جائے. فرسٹ انفارمیشن رپورٹ آپ پانچ دن لکھیں نا تو اس پہ ایس ایچ او کے خلاف سخت کاروائی ہونی ضروری. تو یہ تو میں نے سنا ہی کبھی نہیں کہ پانچ دن, اور پھر پولیس اپنی مدعیت میں کر لیتی ہے, یہ بھی اس کو اختیار نہیں ہے. یہ جو نوید بشیر ہے ملزم جو طوطا لے آئے تھے, 20 منٹ کے اندر اندر ایک طوطا آ گیا اور پولیس نے پریس کے آگے اس کو پیش کر دیا. دوسرا اس نے اسکرپٹ جو یاد کیا ہوا ہے, اس نے یاد کیا ہوا یہ ہے کہ وہ عمران خان مر چکا ہوگا, گولی لگی ہوگی. وہ پہلے کہتا ہے میں نے اس کو مار دیا, پھر وہ کہتا ہے نہیں نہیں میں نے کوشش کیا مار دی. تو میں نے کہا یہ تو ایک طوطا بولتا ہے جس نے ساری, میں نے سمجھایا کہ 20 منٹ میں کوئی ملزم کو پڑھا کے پولیس میڈیا کے آگے نہیں پیش کر سکتی. پولیس گھبراتی ہے, پتہ نہیں ہے کیا کہہ دے. تو یہ تو بڑا پکا طوطا. اور اس میں جو خطرہ خوف ہے مجھے, وہ جو طوطا بس دنیز ہے اور وہ جو جس کا شکل نہیں دکھائی گئی, وہ جو کیمرہ مین اس کا بیان ریکارڈ اور سوال کر رہا ہے, ان دونوں کی جان کو خطرہ ہے.